نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وقدوتنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأنصاره وأتباعه وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون وقال تبارك وتعالى في موضع آخر وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وعن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن هذه القلوب تصدأ كما يصدأ الحديد إذا أصابه الماء قيل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما جلاؤها قال كثرة تلاوة القرآن وذكر الموت أو كما قال سيدنا وهادينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بزرگوں اور دوستو میرے غیور نوجوان ساتھیوں اور جن ماں اور بہنوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے میری مقدس پاکیزہ مائیں اور بہنیں اس وقت میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی دو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیث شریف پڑھی ان دونوں آیتوں کا تعلق اور ان دونوں احادیث کا تعلق اسی قرآن مقدس سے ہے میں یہی کوشش کروں گا کہ انہی دونوں آیتوں کے روشنی میں اور انہی دونوں حدیثوں کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کر کے اپنی بات مکمل کروں میں نے جو دونوں حدیثیں پڑھی ہیں اس میں سے پہلی حدیث اس کو روایت کرنے والے اسے نقل کرنے والے صحابی رسول آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں. اور دوسری حدیث جو میں نے پڑھی ہے, اسے روایت کرنے والے, اسے نقل کرنے والے صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, خلیفہ ثانی, جلیل القدر, جرنیل, کرنل اور جو بھی کہا جائے سب کم ہے, ان کے صاحبزادے ہیں. دونوں کے دونوں ایک جلیل القدر صحابی ہیں. پہلے صحابی ہیں حبر الامہ, جن کا لقب ہے اس امت کے عالم, اس امت کی روشنائی, اس امت کے علامہ, اس امت کے مفسر, وہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی ذات گرامی ہیں. اور دوسرے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اتباع سنت میں بہت مشہور ہیں. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع میں انہیں خاص مقام اور امتیاز حاصل ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کثرت سے روایت کرنے والوں میں ان کا نام ہے. یہ دونوں کے دونوں صحابی بہت ہی جلیل القدر صحابی ہیں. دادا جان یعنی مولانا عبد الحلیم صاحب نور اللہ مرقدہ برد اللہ مسجع, جن کے جاننے والے شاید یہاں پہ کچھ لوگ موجود ہوں, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے, آمین یا رب العالمین. جب بھی کسی صحابی کا نام آتا, جب بھی کسی صحابی کا اسم گرامی آتا, فوراً فرماتے کہ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں, فوراً فرماتے بڑے اونچے درجے کے صحابی ہیں, پھر فرماتے کہ ہر صحابی جلیل القدر ہوا کرتا ہے, پھر فرماتے ہر صحابی بڑے اونچے درجے کا ہوا کرتا ہے. یہ جو کبھی کبھار ہم اور آپ سنتے ہیں فلاں صحابی اونچے درجے کے ہیں, فلاں صحابی متوسط درجے کے ہیں, فلاں صحابی یہ ادنا درجے کے ہیں, یہ جو معیار اور لیول قائم کیا جاتا ہے اور بیان کیا جاتا ہے, یہ ان کے آپس کے اعتبار سے ہوتا ہے, ورنہ ہمارے اور آپ کے اعتبار سے تمام کے تمام صحابہ کرام اس عظمت اور اس بلندی پر فائز ہیں جہاں پر کوئی امتی پوری زندگی سجدے میں ناک رگڑتا رہے پھر بھی کہیں نہیں پہنچ سکتا ہے اور اس مقام کو نہیں پا سکتا ہے. جیسے انبیاء کرام علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کا مقام اور مرتبہ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے منتخب ہوتا ہے اور چنا جاتا ہے, کوئی نبی کبھی کوشش سے نہیں بن سکا ہے, جد و جہد سے, اپنی محنت سے, لگن سے, کاوش سے اور کوشش سے کسی کو کبھی نبوت کا مقام نہیں مل سکا ہے. جسے اللہ نے چنا, جسے اللہ نے اختیار کیا, جسے اللہ نے منتخب کیا, جسے اللہ نے سلیکٹ کیا, وہی نبی بنا ہے. ایسے ہی کوئی شخص اپنی محنت سے اور لگن سے مقام صحابیت نہیں حاصل کر سکتا ہے, جسے اللہ نے یہ مرتبہ بلند عطا فرمایا اسی کو یہ مرتبہ ملا ہے. یہ مرتبہ بلند ملا جس کو مل گیا, ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں, اسی کو اللہ رب العزت نے قرآن مقدس کی 20ویں پارے سے پہلے رکو جہاں ختم ہو رہا ہے اس کی آخری آیت پہ اسی بات کو بیان کیا, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے, آپ کو مخاطب کر کے فرمایا, قل الحمد للہ, قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى, اللہ خیر اما یشرکون, قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى, اللہ خیر اما یشرکون. اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ دیجئے ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, حمد کے لائق وہی ہے, تعریف کے لائق وہی ہے,
لائق ستودہ وہی ہے، جتنی بھی تعریفات ہوتی ہیں سب اسی کی طرف لوٹ کر کے جاتی ہیں، کسی کی اچھائی کی تعریف ہو، کسی کے حسن کی تعریف ہو، کسی کے قلم کی تعریف ہو، کسی کے زبان کی تعریف ہو، کسی کے چال ڈال کی تعریف ہو، کسی کے رفتار اور گفتار کی تعریف ہو، کسی بھی اعتبار سے کوئی بھی تعریف کی جائے سب لوٹتی اسی کی طرف ہے، اس لیے کہ اسی نے سب کچھ عطا کیا ہے۔ وللحمدللہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، اور سلامتی نازل ہو اس کے ان بندوں پر جنہیں اتنے منتخب کیا ہے۔ اس سے مراد صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی ذات ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ جیسے انبیاء کرام منتخب ہوتے ہیں ان کا انتخاب ہوتا ہے، ایسے صحابہ کرام کا بھی انتخاب ہوا ہے، ان کے علاوہ کسی کو بھی یہ مقام حاصل نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اور خود اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں جا بجا ان کے فضائل بیان فرمائے، ان کے مناقب بیان فرمائے، ان کی عظمت اور تقدس کو اجاگر کیا اور انہیں جنت کا سرٹیفکیٹ دیا ہے۔ جب اللہ نے یہ صاف کر دیا کہ وہ جنتی ہیں، جب اللہ نے یہ صاف کر دیا کہ ان سے جو کچھ بھی ہوگا وہ دنیا ہی میں صاف ہو جائے گا اور آخرت میں وہ دھلے دھلائے پہنچیں گے، جب اللہ نے یہ کہہ دیا کہ میرا ایک ایک صحابی ایسا ہے کہ ہماری رضا اسے حاصل ہے، اس کی رضا ہمیں حاصل ہے، تو پھر ہم اور آپ کون ہوتے ہیں کسی صحابی کی طرف اپنی انگلی اٹھانے والے؟ جب جسے سپریم کورٹ بری کر دیتا ہے تو لوئر کورٹ اور ہائی کورٹ کے بس کا نہیں ہوتا ہے کہ اس پر کوئی نزد اور جرا کرے، اور اگر کوئی کرتا ہے تو اس کے اوپر کیس درج ہوتا ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ کے احترام کو توڑ دیا ہے۔ ایسے ہی جب اللہ کی عدالت سے انہیں بری کر دیا گیا ہے تو کوئی ایسا نہیں ہے جو ان پر انگلی اٹھا سکے، اگر اٹھائے گا تو اس کی انگلیاں توڑ دی جائیں گی اور اس کی نسلوں کو برباد کر دیا جائے گا۔ اس لیے ہمیشہ اپنے آپ کو بہت سنبھال کر کے اس معاملے میں رکھنا چاہیے، کبھی بھی کسی صحابی کی طرف سے ذرہ برابر میل و کچیل، ذرہ برابر گرد و غبار، ذرہ برابر ان کی طرف سے کوئی قدورت نہیں آنے دینا چاہیے۔ اگر کوئی کبھی اس طرح کی باتیں کرے، اس طرح کی باتیں کہے، دل و دماغ میں اس طرح کی باتیں ڈالنے کی کوشش کرے، جیسے آج کے دور میں ہمارے معاشرے میں نہ معلوم ایسے کتنے ٹہل رہے ہوتے ہیں جو اس طرح کی صلاحین، اس طرح کی بدبودار چیزیں اپنے دل و دماغ میں رکھتے ہیں اور سامنے والے کے ذہن و دماغ میں اڈیلنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کا ذہن و دماغ بھی برباد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر اس کو سمجھانے کی ضرورت ہے، اگر نہیں مانتا ہے اس سے دوری اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جملہ فرمایا جو خطبہ کے اندر خطیب پڑھتا ہے شاید وہ بھی نہیں دھیان دیتا ہے اور سننے والے بھی نہیں دھیان دیتے ہیں، کیا کہا گیا؟ اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا، کہ میرے صحابہ کے بارے میں ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہنا، میرے صحابہ کے بارے میں اللہ سے ہمیشہ ڈر کے رہنا، کبھی میرے بعد ان کو ہدف تنقید نہیں بنانا ہے، کبھی نشانہ نہیں بنانا ہے، کبھی انگلی نہیں اٹھانی ہے، کبھی یہ نہیں کہنا ہے فلاں صحابی کے اندر یہ کمی، فلاں صحابی کے اندر یہ کمی، فلاں صحابی کے اندر یہ خرابی۔ جس روز یہ کہا گیا یا جس روز یہ کہہ دیا گیا اس روز پھر ہمارا ایمان، ہمارا اسلام کھٹائی میں پڑ جائے گا، کبھی صحیح سالم نہیں رہ سکتا ہے، کیونکہ وہی پہلے لوگ ہیں جنہوں نے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو، جنہوں نے آقا کی سنت کو، جنہوں نے آقا کی سیرت کو، جنہوں نے قرآن مقدس کی آیتوں کو محفوظ کیا اور محفوظ کر کے ہمیں اور آپ کو دیا ہے، اگر وہیں سے ہمارا دماغ خراب ہو گیا تو پھر یقیناً ہمارے ایمان اور اسلام کی بنیادیں متزلزل ہو جائیں گی اور ہم کہیں کے نہیں رہیں گے۔ اس لیے ہمیشہ ادھر سے ذہن صاف رہنا چاہیے اور یہ پوائنٹ اور یہ نقطہ اپنے دل و دماغ میں بٹھا لینا چاہیے کہ انبیاء کرام کے بعد من حیث الطبقہ اور پوری جماعت کو اگر تقدس حاصل ہے تو صرف اور صرف صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی جماعت ہے، ان کے علاوہ کسی کو تقدس حاصل نہیں ہے۔ یہ تقدس ہم نے نہیں دیا، یہ تقدس آپ نے نہیں دیا، یہ تقدس کسی اور نے نہیں دیا، بلکہ یہ عظمت اور تقدس اللہ نے اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، امت کی اجماع نے دیا ہے، امت کے علماء نے دیا ہے،
امت کے اتقیہ نے دیا ہے، امت کے صوفیہ نے دیا ہے، پھر ہم اور آپ کون ہوتے ہیں؟ انگلی اٹھانے والے اگر کوئی اٹھاتا ہے یقیناً وہ اپنے کو برباد کرتا ہے، اپنی نسلوں کو برباد کرتا ہے، اپنے ذہن کو برباد کرتا ہے، وہ اپنے آپ سے نہیں اللہ سے جنگ چھیڑ رہا ہے، کیونکہ میرے نبی محترم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من عادى لي وليا فقد اذنته بالحرب، جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرتا ہے، پھر اللہ کہہ رہا ہے میرا اس سے اعلان جنگ ہے۔ جنگ کیسے اللہ کرے گا اس کی وضاحت اللہ نے نہیں کی ہے، جنگ کیسے کرے گا اللہ نے اس کے بارے میں کوئی وضاحت نہیں کی ہے، جنگ کیسے کرے گا کوئی اللہ نے اس کے بارے میں صاف نہیں کیا ہے۔ ایسے اللہ جنگ کرتا ہے، چہروں کی رونق چلی جاتی ہے، چہروں کی رونق ایسے لوگوں کی چھین لے جاتی ہے، چہرہ دیکھ کر کے سمجھ میں آ جاتا ہے یہ دشمن صحابہ ہے، یہ دشمن اولیاء ہے، چہرہ کی نحوست بتلا دیتی ہے کہ یہ بزرگان دین سے دوری رکھتا ہے، چہرے کی نحوست بتلا دیتی ہے کہ علماء کرام کے تقدس کو یہ توڑتا ہے۔ اگر علماء کے اولیاء کے تقدس کو توڑنے والے کے چہرے کی رنگت بتلا رہی ہو تو پھر اگر صحابہ کے تقدس کو توڑے تو ظاہر ہے کیسی نحوست برتے گی، پھر اس کی آل اولاد تباہ ہوتی ہے، اس کی نسلیں پھر گم ہو جاتی ہیں، پھر ایمان اور اسلام سلب ہو جاتا ہے۔ ابھی میں ممبئی کے سفر میں تھا، دھراوی کے ایک علاقے میں ایک صاحب نے بتایا کہ یہاں ایک صاحب ہیں ان کے چار چار لڑکے مرتد ہو گئے ہیں، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ میں نے کہا کیوں ایسا معاملہ ہوا، اس کے باپ کا رویہ کیا رہا ہے کہ چاروں کے چاروں لڑکے اس کے مرتد ہو گئے، آخر کیا وجہ ہوئی؟ انہوں نے ایک شخص کو عیسیٰ مان لیا، ایک شخص کو مہدی مان لیا، جو دعوے دار تھا اس ٹائپ کا اس کو انہوں نے مان لیا اور تسلیم کر لیا، اور کئی کئی ایک عالم وہاں پہ موجود ہیں جو ہمارے مدرسے کے بھی فارغ ہیں، دارالعلوم دیوبند کے بھی فارغ ہیں، انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی، انہوں نے سکھانے کی کوشش کی، انہوں نے راہ راست پہ لانے کی کوشش کی، لیکن ماننے کے لیے تیار نہیں وہ چاروں کے چاروں۔ میں نے کہا وجہ کیا ہوئی، اس کے باپ کے اندر کیا کمی تھی کہ اس کے اولاد کے اوپر یہ گاد گری ہے اور اللہ کا یہ غضب اس کے پورے خاندان کے اوپر آیا؟ تو ایک شخص نے بتایا کہ مولانا حقیقت یہ ہے کہ اس کا باپ علماء کو گالی دیتا تھا، ہمیشہ ان کے احترام کو توڑتا تھا، جب بھی کسی عالم سے بات ہوتی منہ پہ ان کو برا بھلا کہتا، ماں بہن کی گالی تک دے ڈالتا تھا اور کبھی کوئی احترام نہیں کرتا تھا، تمام علماء کو ایک ساتھ گالیوں سے نوازتا تھا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ نے دنیا ہی میں اس کو دکھا دیا، اس کی آل اولاد سب کو مرتد بنا کے دکھا دیا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ وہ پوائنٹ ہے، یہ وہ نقطہ ہے جسے ہمیں اپنے دل و دماغ میں بٹھا کر کے رکھنا ہے، کبھی کسی صحابی کی طرف سے اور ان کے نیچے جو اہل ایمان ہیں، جو اہل تقویٰ ہیں، جو صلحاء ہیں، جو دین کے واقعی ٹھیکیدار ہیں، جو دین کے پہرے دار ہیں، جو دین کو پہنچانے والے ہیں، جو دین کو دینے والے ہیں، جو دین کے ایکسپلین کرنے والے ہیں، جو صحیح باتیں بتانے والے ہیں، جو صحیح باتیں پہنچانے والے ہیں، ان کا وہ مقام ہے اللہ کے ہاں ہم اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، اس لیے ان کے تقدس اور احترام کو ہمیشہ بجا لانا چاہیے۔ اسی لیے اپنے صحابہ کرام کے بارے میں اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے کلیئر کٹ الفاظ میں فرما دیا، اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم من بعد غرضا، میرے بعد کبھی بھی ان کو تنقید کا نشانہ نہیں بنانا ہے۔ تو یہ دو جلیل القدر صحابی ہیں، ان سے دو روایتیں میں نے نقل کی ہیں اور میں نے دو روایتیں ان کے واسطے سے پڑھی ہیں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور میں نے دو آیتیں پڑھی ہیں قرآن مقدس کی جس میں انہیں قرآن کے تعلق سے باتیں کی گئی ہیں۔ یہ جلسہ جو ہو رہا ہے اور یہ جلسہ جو چل رہا ہے ہمارا اور آپ کا، یہ قرآن کی نسبت پہ رکھا گیا ہے۔ یہاں پہ بورڈ یہاں پہ بینر لگا ہوا ہے جلسہ دستار بندی، اس میں لکھا ہوا ہے، اور دستار بندی کس چیز کی ہو رہی ہے؟ حفاظ کرام کی ہو رہی ہے۔ کس مقصد سے ہو رہی ہے؟ اس لیے ہو رہی ہے کہ انہوں نے حفظ کر لیا ہے، انہوں نے قرآن مقدس کو یاد کر لیا ہے، انہوں نے قرآن مقدس کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیا ہے، یعنی اس کی نسبت، یعنی اس کا کنیکشن، یعنی اس کا تعلق اللہ کے کلام سے جڑا ہوا ہے، کسی اور چیز سے نہیں جڑا ہوا ہے۔
اور یاد رکھنے کی بات ہے. جس چیز کی جیسی نسبت ہوتی ہے اس کی ویسے ہی عظمت یا اہمیت ہوتی ہے. جیسی نسبت ہوگی اسی اعتبار سے اسے مقام حاصل ہوگا, اور جیسی غلط نسبت ہوگی یا جیسے ہی غلط نسبت ہوگی یا جیسے ہی سڑی ہوئی نسبت ہوگی ویسے ہی اس کی نسبت ویسے ہی اس کا مقام گرتا چلا جائے گا. اور کبھی یہ موقع آ جائے گا کہ اس چیز کو پیروں سے روک دیا جائے گا, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. جیسی نسبت ہوتی ہے ایسے ہی مقام ہوتا ہے, ایسے ہی مرتبہ ہوتا ہے, ایسے ہی عظمت دل و دماغ میں بیٹھتی ہے. نہ سمجھ میں آئے تو ایک مثال دے کر کے سمجھاؤں. ایک اینٹ ہم خرید کے لاتے ہیں, روپیہ اتنا ہی لگتا ہے, پیسہ اتنا ہی لگتا ہے, اس سے ہم اپنا گھر بنواتے ہیں. لیکن چونکہ گھر ہمارا ہے, نسبت ہمارے ساتھ لگی ہوئی ہے, ہم نے اپنا گھر بنوایا ہے, شاید ہماری ٹائل سے بہتر ہو, شاید ہمارے اینٹیں اور مہنگی ہو, شاید ایک نمبر کی لگی ہوئی ہو, اگر ہم نے اس سے اپنے گھر کی لیٹرنگ بنوائی ہے, اپنے یہاں کا بیت الخلا اس سے بنوایا ہوا ہے, اس میں بہتر سے بہتر فرش بنوا دیا جائے, بہتر سے بہتر اینٹیں لگوا دی جائیں, اور جتنی مہنگی سے مہنگی ہو سکتی ہے لگوا دی جائے. لیکن چونکہ اس کی نسبت ہمارے ساتھ ہے, لیکن چونکہ اس کی نسبت لیٹرنگ کے ساتھ ہے, لیکن چونکہ اس کی نسبت بیت الخلا کے ساتھ ہے, اس لیے اس کی کوئی عظمت ہمارے دل و دماغ میں آنے والی نہیں ہے, اس کا کوئی مقام ہمارے دل و دماغ میں آنے والا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ہماری لیٹرنگ کو بارے میں سنے گا تو یہ تمنا کرے گا کہ آ کر کے وہاں ایک گھنٹہ بیٹھے, یہ تمنا کرے کہ آئے وہاں آدھا گھنٹہ بیٹھے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے, یہ پاسبل ہے ہی نہیں. لیکن وہی اینٹ, وہی فرش, بلکہ اس سے ہلکا, اس سے کم پیسے والا, اس سے کم دام والا, اس سے کم ریٹ والا ہم لے کر کے آئیں اور لا کر کے ہم اسے مسجد کے فرش میں لگائیں, ہم لا کر کے اسے مسجد کے محرام میں لگائیں, شاید ہم نے اس پہ سنگ مرمر نہ لگایا ہو, ہم نے اس پہ بہترین قالینیں نہ بچھائی ہوں, لیکن پھر بھی ہمارے دل و دماغ میں اس کی ایک عظمت ہوگی, اس کا ایک تقدس ہوگا. ہم چاہیں گے وہاں جا کر کے بیٹھیں, ہم چاہیں گے وہاں بیٹھ کر کے تلاوت کریں, ہم چاہیں گے وہاں بیٹھ کر کے اللہ اللہ کریں, ہم چاہیں گے وہاں بیٹھ کے کچھ دیر ذکر کریں, ہم چاہیں گے وہاں بیٹھ کر کے کچھ دیر پڑھیں, ہم چاہیں گے وہاں دو رکعت نماز پڑھیں, ہم چاہیں گے وہاں ہمیں بیٹھنے کو ملے. دونوں چیزیں ایک تھی, دونوں چیزوں میں کوئی فرق نہیں تھا. شاید ہمارے گھروں میں لگنے والی چیز مہنگی رہی ہو, لیکن وہاں پہ لگنے والی چیز سستی رہی ہو, فرق کیا ہو گیا؟ نسبت کا فرق ہو گیا, نسبت بدل گئی, حکم بدل گیا, نسبت بدل گئی, مقام بدل گیا, نسبت بدل گئی, عظمت بدل گئی, نسبت بدل گئی, مرتبہ بدل گیا. معلوم یہ ہوا کہ جیسا کنیکشن ہوتا ہے, جیسی نسبت ہوتی ہے, اسی اعتبار سے عظمت اور تقدس حاصل ہوتا ہے, یا اسی اعتبار سے وہ چیز نگاہوں سے گرتی ہے. مجھے خوب یاد ہے مولانا علی میاں ندوی علیہ الرحمہ جب وہ باحیات تھے, میں اپنے والد محترم کے ساتھ لکھنؤ آیا, پھر ندوا گیا. حضرت سے ملاقات کے لیے ہم لوگ عصر کے بعد نماز پڑھ کر کے وہاں پہ گئے دروازے پہ. معلوم یہ ہوا کہ بعد عصر حضرت یہاں باہر بیٹھتے ہیں اور یہاں مجلس لگتی ہے. سب لوگ آئے اور جیسے ہی حضرت نکلے اور بیٹھے, مصافحہ ہوا ترتیب سے, سب لوگ ملتے چلے گئے, سب سے مصافحہ ہو گیا. ملاقات کرنے کے بعد حضرت نے سب سے جب ملاقات کر لیا, پھر انہوں نے نامعلوم کیا سوچا, والد محترم سے یہ پوچھا کہ کہاں سے تشریف لا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ گرینی مدرسہ عربی ریاض العلوم سے آ رہا ہوں. پوچھا اچھا کون ہو؟ تو بتایا کہ عبد الرحیم, کس کے بیٹے ہو؟ جیسے ہی انہوں نے کہا کہ مولانا عبد الحلیم صاحب نور اللہ مرکدہ کا بیٹا ہوں, مولانا کرسی پہ بیٹھے ہوئے تھے, ٹھیک سے اٹھ نہیں سکتے تھے, پھر بھی فوراً کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر کے گلے لگایا اور اس کے بعد خیریت پوچھی, پھر بڑے احترام کے ساتھ بیٹھایا. اب مسئلہ کیا ہوا؟ نسبت کا پتہ چل گیا تھا اور نسبت کا علم ہو گیا تھا کہ ان کا کنیکشن, ان کی نسبت کس سے ہے؟ مولانا عبد الحلیم صاحب نور اللہ مرکدہ برد اللہ مزجہ سے ہے, ایک صوفی وقت سے ہے, ایک عالم وقت سے ہے, ایک اپنے علاقے کے ایسے شخص سے ہے جنہوں نے جونپور کی نشت ثانیہ کی ہے, اس کا نقشہ پھر سے بدل دیا ہے, ایسے شخص سے ہے. اس لیے حضرت کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر کے پھر سے مصافحہ کیا اور بڑی دیر تک دعائیں دیتے رہے اور بڑے احترام کے ساتھ بیٹھایا. اس سے یہ معلوم ہوا کہ نسبتوں کے بدلنے سے حکم بدلتا ہے, نسبت کے بدلنے سے مرتبہ بدلتا ہے,
نسبت کے بدلنے سے مقام بدلتا ہے، نسبت کے بدلنے سے عظمت اور تقدس حاصل ہوتا ہے، یہ عظمت اور تقدس میں گراوٹ آتی ہے، یہ نسبت کلام اللہ کے ساتھ جب ہماری اور آپ کی لگتی ہے، کسی حافظ کی لگتی ہے، جب اس کے سینے میں اترتا ہے، جب اسے وہ پڑھتا ہے، جب اسے وہ دیکھتا ہے، جب اسے وہ لیتا ہے، جب اس کے دل دماغ میں وہ اترتا ہے، تو پھر اس کی نسبت اللہ سے جڑنا شروع ہو جاتی ہے، پھر وہ بھی عظمت والا ہو جاتا ہے، پھر اسے اپنے بارے میں خیال کرنا ہے، پھر اسے اپنے آپ کا لحاظ کرنا ہے، پھر اسے اپنی عظمت کا لحاظ کرنا ہے، پھر اسے اپنے تقدس کا خیال کرنا ہے، پھر سامنے والے پر بھی لازم ہے کہ اس کا خیال کرے، اس کا لحاظ کرے کہ یہ حافظ صاحب ہیں اور ان کا تعلق اور کنیکشن اللہ رب العزت کے اس کلام سے ہے، جیسے بیت اللہ کی نسبت اللہ کی طرف ہے۔ جب کوئی حاجی بیت اللہ کے لیے جاتا ہے، حج بیت اللہ کے لیے جاتا ہے، ہم اور آپ کتنے احترام سے رخصت کرنے کے لیے جاتے ہیں، نہ معلوم کتنے لوگ اس سے ملنے کے لیے جاتے ہیں، کوئی دعا کے لیے کہتا ہے، کوئی طواف کے لیے کہتا ہے، کوئی مقام ابراہیم پہ دعا کے لیے کہتا ہے، کوئی اور درخواست کرتا ہے، جس کے جو سمجھ میں آتا ہے اور جس کے من میں دل میں جو رہتا ہے وہ اس سے درخواست پہ درخواست کرتا ہے، اور جب وہ لوٹ کر کے آتا ہے لوگ اس کا استقبال کرتے ہیں، کس لیے؟ اس لیے کہ اس نے بیت اللہ کا طواف کیا ہے، اللہ کے گھر کا اس نے دیدار کیا ہے۔ جس طریقے سے بیت اللہ کی نسبت اللہ کی طرف ہے، وہ محترم اور مکرم ہو گیا اور اس کی عظمت بڑھ گئی، اور اس کے دیکھنے والے کی عظمت اور اس کا تقدس دل و دماغ میں اترنے لگتا ہے۔ ایسے ہی کلام کی نسبت اللہ کی طرف ہے، اس کی بھی عظمت ہونی چاہیے اور اس کا بھی تقدس ایسے ہی ہونا چاہیے جیسے اس کا تقدس ہے جو حاجی وہاں دیدار کر کے آتا ہے، بلکہ اس سے کہیں زیادہ ہمارے دل و دماغ میں ہونے کی ضرورت ہے۔ لیکن مشکل یہ ہے آج کے اس دور میں ہمیں اور آپ کو اس کا لحاظ نہیں رہ گیا ہے، اس کا خیال نہیں رہ گیا ہے۔ ہمارے دل و دماغ میں جو عظمت ہونی چاہیے، ہمارے دل و دماغ میں جو تقدس ہونا چاہیے، ہمارے دل و دماغ میں اس کی جو اہمیت ہونی چاہیے، آج کے دور میں نہیں رہ گئی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب معاملہ یہ ہو جائے گا، حلیت المصاحف وصورت المساجد، کہ قیامت کے قریب یہ لوگوں کی حالت ہو جائے گی، مسجدوں کو سوارا جائے گا، مسجدوں کو نقش و نگار والی بنایا جائے گا، خوشنما قالین ہوں گے، جلتے ہوئے فانوس ہوں گے، بہترین کمکمے لگے ہوئے ہوں گے، فرش بہت عمدہ بنا ہوا ہوگا، مینار بہت اونچا بنایا جائے گا، اور اس میں بھی نہ معلوم کتنی لائٹنگ کا انتظام کیا جائے گا، کلومیٹر نہیں کئی کلومیٹر دور سے وہ چمکتا ہوا نظر آئے گا، مسجد چمکے گی، بہت عمدہ دکھے گی، لیکن نمازی دور دور تک دیکھنے کو نہیں ملیں گے۔ فجر میں معلوم یہ ہوگا کہ امام سویرے آ گیا ہے تو مقتدی نہیں مل رہے ہیں، مقتدی سویرے آ گیا ہے تو امام صاحب کا پتہ نہیں ہے، یہ صورت حال بنا دی جائے گی قیامت کے قریب۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صورت المساجد، مساجد کی تصویر، مساجد کو نقش و نگار والی بنایا جائے گا۔ آج یہ حقیقت ہمارے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے بالکل کھلے طور سے ہے، مسجدیں بہت عالی شان ہیں، کمکمے لگے ہوئے ہیں، جلتے ہوئے فانوس ہیں، بہترین قالین ہیں، بہترین دریچے بچھے ہوئے ہیں، نہ معلوم کتنا آراستہ اور پیراستہ کیا جاتا ہے اور کتنے اس پہ خرچے کیے جاتے ہیں، نہ معلوم کتنے پیسے اس پہ لٹائے جاتے ہیں، لیکن حالت یہ ہوتی ہے کہ ایک دو نمازی ٹھیک سے ملتے نہیں ہیں، مؤذن بیچارہ پکارتا رہتا ہے حی علی الصلاح، آئیے نماز کے لیے، حی علی الفلاح، آئیے کامیابی کی طرف، وہ نہیں پکارتا ہے۔ حقیقت میں اللہ پکارتا ہے، مؤذن کے واسطے سے بار بار بلایا جاتا ہے، لیکن ہمیں اور آپ کو کوئی توجہ نہیں، بلکہ اب تو حد یہ ہو گئی ہے کہ ہمارا یہ نوجوان اسی مسجد کی سیڑھی پہ بیٹھ کے موبائل چلا رہا ہوتا ہے، اسی مسجد کی دیوار سے ٹیک لگا کر کے موبائل چلا رہا ہوتا ہے، گیم کھیل رہا ہوتا ہے، خرمستی کر رہا ہوتا ہے، عیاشی کر رہا ہوتا ہے، اور جیسے ہی اذان کی آواز شروع ہوتی ہے
اور اس کے کانوں میں پڑتی ہے، وہاں سے یہ چلتا بنتا ہے، بجائے اس کے کہ مسجد کے اندر جاتا وہاں سے اور دور بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ صفت ہماری نہیں، یہ صفت آپ کی نہیں ہونی چاہیے، یہ شان کسی مسلمان کی نہیں ہونی چاہیے۔ یہ حالت تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان کی بیان فرمائی ہے۔ کیا فرمایا؟ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان وہاں سے مسجد کے علاقے کو چھوڑ کر کے بھاگتا ہے، اور گوز مارتے ہوئے بھاگتا ہے، وضو توڑتے ہوئے بھاگتا ہے۔ یہ شیطانوں کی حالت بیان کی گئی ہے۔ افسوس یہ ہے آج ہم مسلمانوں کی یہ حالت ہو گئی ہے، افسوس یہ ہے آج ہم نوجوانوں کی یہ حالت ہو گئی ہے، افسوس یہ ہے کہ آج اکثر نوجوانوں کو آپ جب چاہے دیکھ لیں وہ مسجد کی سیڑھیوں پہ اس طرح سے موبائل چلاتے ہوئے ملیں گے، گیم کھیلتے ہوئے ملیں گے، مستیاں کرتے ہوئے ملیں گے، اور جیسے ہی اذان شروع ہوگی وہ آہستہ سے کھسکنا شروع ہوں گے اور آہستہ آہستہ وہاں سے دور بھاگتے چلے جائیں گے۔ بالکل وہی حالت جو شیطان کی بیان کی آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں، وہی حالت ہمارے نوجوانوں کی اس وقت بنی ہوئی ہے۔ صوبرت المساجد، مساجد کو نقش و نگار والے بنایا جائے گا، وعلیت المصاحف، اور کیا فرمایا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ قرآن کو سنوارا جائے گا، قرآن کو سجایا جائے گا، اسے خوشنما جزدان میں رکھا جائے گا، اسے سنوار کر کے رکھا جائے گا، لیکن کیا ہوگا اسے پڑھا نہیں جائے گا، لیکن کیا ہوگا اسے سمجھا نہیں جائے گا، لیکن کیا ہوگا اس پہ عمل نہیں کیا جائے گا، لیکن کیا ہوگا اسے ہاتھ نہیں لگایا جائے گا۔ نتیجہ یہ نکلے گا قیامت کے قریب آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حلیت المصائب، قرآن کو سجایا اور سنوارا جائے گا۔ کیا آج یہ صورتحال نہیں، ایک ایک گھر کی یہ حالت نہیں ہے کہ ہمارے اور آپ کے گھروں میں قرآن تاکوں کی زینت بنا ہوا ہے، سال سال بھر ہو جاتا ہے، ہم لوگ اسے ہاتھ نہیں لگاتے ہیں، ہمارا نوجوان نہیں لگاتا، ہماری ماں نہیں لگاتی، ہماری بہنیں نہیں لگاتی، ہمارے بڑے نہیں لگاتے، ہمارے بوڑھے نہیں لگاتے، کل کی ہماری دادی اور نانی جن کے ہاتھوں میں بڑھاپے میں تسبیح ہوا کرتی تھی، جن کے ہاتھوں میں بڑھاپے میں قرآن ہوا کرتا تھا، اور وہ محنت کر کے کئی کئی پارے پڑھ ڈالا کرتی تھی، لیکن آج حالت یہ ہو گئی ہے کہ وہ اس بڑھاپے میں جبکہ ان کے پیر قبرستان میں لٹک چکے ہیں، منہ میں داد نہیں ہے، پیٹ میں ہاتھ نہیں ہے، ہاضمہ کام نہیں کر رہا ہے، چلنے کی سکت نہیں رہ گئی ہے، وہ بھی آج قرآن سے ان کا کوئی تعلق نہیں رہ گیا ہے، ان کے یہاں بھی قرآن سجا سجا کر کے رکھا گیا ہے۔ اگر تعلق ہے تو اسی موبائل سے، اگر تعلق ہے تو اسی نیٹ کی دنیا سے، اگر تعلق ہے تو اسی کی مووی سے، اگر تعلق ہے تو اسی کی ویڈیو سے۔ افسوس یہ ہے کہ وہ دادی اور نانی جو کبھی مسلح کی زینت ہوتی تھی آج ان کی بھی حالت یہ ہو گئی ہے، چشمہ لگا کر کے وہ اپنے ناتی اور پوتا سے کہتی ہیں تنی والی ویڈیو لگاؤ ہم وہ دیکھیے من کاوت ہے۔ یہ ہماری دادیوں کی حالت ہے، یہ ہماری نانی کی حالت ہے، یہ ہماری خالہ کی حالت ہے، یہ ہماری ماں کی حالت ہے، یہ ہماری بہن کی حالت ہے، یہ ہماری بوڑھیوں کی حالت ہے۔ پھر اس کے بعد انہیں شکایت اپنی آل اولاد سے ہے، پھر انہیں شکایت اپنے نوجوانوں سے ہے، پھر انہیں شکایت ان کے بہراہ روی سے ہے، پھر انہیں شکایت یہ ہے کہ ہمارا نوجوان غلط ڈگر پہ جا رہا ہے، پھر انہیں شکایت یہ ہے کہ ہمارے نوجوان غلط سم چل رہے ہیں۔ آقا نے فرمایا تھا حلیت المصاحف، قرآن کو سجایا جائے گا، قرآن کو سنوارا جائے گا، خوشنما جزدان میں رکھا جائے گا، اسے پڑھا نہیں جائے گا، اسے سمجھا نہیں جائے گا، اس پہ عمل نہیں کیا جائے گا۔ یہی زمانہ ہے جس زمانے ہم جی رہے ہیں، قرآن کو ہم نے سجایا ہے، قرآن کو ہم نے سنوارا ہے، تاکوں کی زینت بنائی ہے، دور سے دیکھ کر کے چمکتا ہے۔ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے کبھی کہا تھا ادرجوہ بالدیباج والحریر ولم یحلوا حلالا ولم یحرموا حراما، انہوں نے یہود کا نقشہ کھینچا، انہوں نے نصارہ کا نقشہ کھینچا، ان کا نقشہ کھینچتے ہوئے سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے کیا کہا تھا؟ کہا کہ یہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے کہ انہوں نے توریت اور انجیل کو ریشم کے جزدانوں میں رکھا، سونا کا پانی سے مزین کیا، سونے کا پانی اوپر چڑھایا، ادرجوہ بالدیباج والحریر ولم یحلوا حلالا ولم یحرموا حراما،
لیکن انہوں نے نہ اس کے حلال کو حلال جانا نہ اس کے حرام کو حرام جانا، اس کے حکم کو ترک کیا بلکہ حلال کو حرام کر دیا، حرام کو حلال بنا دیا، یہ انہوں نے کارنامہ انجام دیا. نتیجہ یہ نکلا، اللہ کا قہر نازل ہوا، نتیجہ یہ نکلا انہیں تباہ کیا گیا، نتیجہ یہ نکلا کسی کو دھسایا گیا، نتیجہ یہ نکلا کسی پہ پتھر کی بارش ہوئی، نتیجہ یہ نکلا کسی کو دھسا دیا گیا، نتیجہ یہ نکلا کسی کو چیخے میں پکڑا، نتیجہ یہ نکلا کسی کو زلزلے نے پکڑا. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُم مَّنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. اللہ کہتا ہے ہم نے ہر ایک کو اس کے جرائم کی وجہ سے، ہم نے ہر ایک کو اس کے کرائم کی وجہ سے، ہم نے ہر ایک کو اس کے کالے کرتوتوں کی وجہ سے پکڑ لیا، کسی کو چھوڑا نہیں. کسی پر ہم نے تیز ہوا بھیجی، کسی پر ہم نے پتھروں کی بارش کی، کسی کو ہم نے غرق کیا، کسی کو ہم نے ڈبو کر کے مارا، کسی کو ہم نے زمین میں دھسایا. وما کان اللہ لیظلمہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون. اللہ ایسا نہیں لوگوں پر ظلم کرے، لوگ خود اپنی جانوں پہ ظلم کرتے ہیں. تو انہوں نے بھی اسے ریشم کے دردان میں رکھا، انہوں نے اسے سونے کے پانی سے مزین کیا، لیکن حلال کو حلال نہیں جانا، حرام کو حرام نہیں جانا. یہی صورتحال بینی ہم اور آپ آج قرآن کے ساتھ کر رہے ہیں. ہم شادی بیاہ میں جیسے اور گفٹ دیتے ہیں، ویسے ہی اپنی بیٹی کو، ویسے ہی اپنے بیٹے کو، ویسے ہی اپنی پوتی کو، ویسے ہی اپنی نواسی کو بہترین جزدان والا قرآن سمیٹ کر کے دے دیتے ہیں. ایسا ریل بکس لے کر کے آتے ہیں جو دیکھنے میں کلومیٹر دور سے چمکے اور نظر آئے، جو دیکھنے میں بڑا خوشنما معلوم ہو، ہم اٹھا کر کے اسے دے دیتے ہیں. لیکن کبھی کسی باپ کو، کبھی کسی ماں کو، کبھی کسی دادی کو، کبھی کسی نانی کو، کبھی کسی بڑی کو، کبھی کسی بوڑھی کو یہ توفیق نہیں ہوتی ہے. یہ سوال کرے بیٹی جو قرآن دیا گیا تھا اس کی تلاوت ہو رہی ہے کہ نہیں، بیٹیا جو قرآن ملا تھا کبھی اسے پڑھتی ہو کہ نہیں، بیٹیا اس کا ترجمہ پڑھتی ہو کہ نہیں، اس پہ عمل ہو رہا ہے کہ نہیں. یہ سوال کس منہ سے ہمارے گارجین کریں گے، ہمارے پیرنٹس کریں گے، ہمارے بڑے کریں گے، ہمارے بوڑھے کریں گے. جب خود نہیں پڑھ رہے ہیں تو بچوں سے یہ سوال کیسے کیا جائے گا؟ جب خود نہیں پڑھ رہے ہیں کس منہ سے یہ سوال کیا جائے گا؟ پلٹ کر کے وہ پوچھ لیں گے، اما آپ نہیں پڑھ رہی ہیں، ابا آپ نہیں پڑھ رہے ہیں، تو پھر کس منہ سے ہم سے کہہ رہے ہیں؟ تو کیا جواب بنے گا؟ اسی لیے ہم پوچھتے نہیں. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ فرمایا، حلیت المصاحف، قیامت کے قریب مسجدوں کو سنوارا جائے گا، قرآن کو منقص جزدانوں میں رکھا جائے گا. یہ کام پورے طور سے آج ہماری یہ امت کر رہی ہے، آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت کر رہی ہے. کسی کا انتقال ہوتا ہے، دو قرآن اس کے نام پہ عیسیٰ علیہ السلام کے طور پہ مسجدوں میں لے جا کر کے رکھ دیا جاتا ہے. اکثر مسجدوں میں قرآن کا حال یہ ہے، میں اگر قسم کھاؤں گا میری قسم ٹوٹنے والی نہیں، میں اگر قسم کھاؤں میں حالص ہونے والا نہیں، میں اگر قسم کھاؤں میں اس میں ذرا برابر غلط نہیں ہوں گا. جا کر کے آپ اس قرآن پہ ہاتھ لگائیے، نہ آپ کے ہاتھ پہ گرد لگ جائے اور نہ مٹی بیٹھ جائے تو کہیے گا کہ شمیم امیم نہیں. اکثر مسجدوں میں یہی حال ہے، قرآن پہ قرآن رکھے جا رہے ہیں، پڑھنے والا کوئی نہیں، پڑھانے والا کوئی نہیں، سمجھنے والا کوئی نہیں، عمل کرنے والا کوئی نہیں. پیاس پہلے پیدا کیجیے، پانی پہلے مت ڈھونڈیے، پہلے پیاس پیدا کیجیے. جب پیاس پیدا ہوگی تب پانی تلاش ہوگا، پھر پانی ملے گا، پھر پیاس بجھے گی. پہلے جب پڑھنا اور آپ محنت کر کے پڑھنے والے تیار کریں گے، پڑھانے والے تیار کریں گے، اپنے بچوں کو ہم مکاتین میں بھیجیں گے، پہلے انہیں یہاں پڑھائیں گے، پہلے انہیں حافظ بنائیں گے، پہلے انہیں قرآن سکھائیں گے، تب جا کر کے قرآن رکھیں گے تو فائدہ ملے گا. پڑھنے والے ہوں گے، عمل کرنے والے ہوں گے، سمجھنے والے ہوں گے، پھر جا کر کے آگے سلسلہ چلے گا. لیکن ہم نے اور آپ نے یہ کیا کیا کہ ایک حرف ہمیں پڑھنا نہیں آتا. 20 سال کا نوجوان ہے، 25 سال کا نوجوان ہے، 30 سال عمر ہو چکی ہے، قرآن کی ایک آیت بھی پڑھنے پر قادر نہیں ہے. ہمارے علاقے میں ایک مرتبہ جماعت میں ایک صاحب کو لوگ پکڑ کے لے کے چلے گئے، تقریباً اس بوڑھے کی عمر 55-60 سال ہوگی، اس کو جماعت میں لے کر کے گئے. اور جماعت میں جب مذاکرہ ہوتا ہے تھوڑی دیر بیٹھ کر
کے جو آیتیں وغیرہ سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں جو ایک سسٹمیٹک طریقہ ہے لوگوں نے انہیں سکھانا شروع کیا اب محنت کر کے لوگ انہیں پڑھا رہے تھے ان کو ایک آیت بھی نہیں آ رہی ہے تو لوگوں نے سوچا کہ سب سے چھوٹی سورے انا اتینا کل کوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر یہی انہیں سکھائی جائے یہی انہیں پڑھایا جائے کم سے کم اتنی چھوٹی سورے تو سیکھ لیں وہ بیچارے سیکھ ہی نہیں پا رہے تھے ان کی زبان پہ وہ چڑھ ہی نہیں رہا تھا لوگوں نے بہت محنت کی لیکن نتیجہ یہ نکلا کہ ان کی زبان پہ وہ چڑھ ہی نہیں رہی سورت تو وہ گھبرا کر کے کہتے ہیں اور خفا ہو کر کے کہتے ہیں اس سے چھوٹی کوئی سورت نہیں وہ سکھاتے اتنی بڑی سورت کا سکھا رہے ہو نعوذ باللہ من ذلک اب اس سے چھوٹی سورت آخر کون سے بنا کر کے لائی جائے اور ان کو کیا سکھایا جائے 55 سال جس کی عمر ہو چکی ہے 60 سال جس کی عمر ہو چکی ہے 70 سال جس کی عمر ہو چکی ہے اسے ایک لفظ قرآن کا نہیں آتا ہے آخر اللہ کو کیا جواب دو گے آخر اللہ کو کیا منہ دکھایا جائے گا آخر نکرین کے جواب کا سوال کا جواب کیا دیا جائے گا آخر کیا کہہ کر کے وہاں چھٹکارا لیا جائے گا انگریزی اتنی پڑھ لی ہے دوسرے کو پڑھا سکتے ہیں دنیا داری اتنی سیکھ لی ہے دوسرے کو بتا سکتے ہیں دنیا کا ہنر اتنا معلوم کر لیا ہے دوسرے کو رہنمائی کر سکتے ہیں لیکن دین کے بارے میں اتنے زیرو ہیں کہ نماز کی دعا تک نہیں معلوم ہے خلاوت تک نہیں معلوم ہے سورہ فاتحہ نہیں آتی ہے درود ابراہیمی نہیں آتا ہے اور جب دیکھو بیٹھ کر کے علماء پہ تنقید کرتے ہیں جب دیکھو بیٹھ کر کے علماء کی کھالے اجاڑتے ہیں یہ فیس بک کے مجاہد یہ فیس بک کے مفکر یہ فیس بک کے لکھاؤ جو اپنے آپ کو بڑے تنطراق کے ساتھ بڑے اونچے درجے میں سمجھتے ہیں یاد رکھیں انہیں دھوکہ لگا ہوا ہے جیسے یہ آنکھ بند ہوگی پٹے کھل جائیں گے لیکن تب کھلنے کا کوئی فائدہ ملنے والا نہیں ہے اللہ کہتا ہے یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا اس روز انسان نصیحت حاصل کرے گا لیکن نصیحت کا ٹائم اس کا نکل چکا ہوگا اس لیے ابھی وقت ہے ابھی وقت ہے میں اپنے نوجوانوں سے خاص طور سے کہتا ہوں اگر ابھی تک نہیں پڑھے ہو تو پڑھنے کی کوشش کرو اگر پڑھنا نہیں آتا ہے کسی حافظ جی کو پکڑو کسی مولانا کو پکڑو جنہوں نے قرآن سیکھا ہے جنہوں نے پڑھنا سیکھا ہے جو پڑھانا جانتے ہیں انشاءاللہ وہ آپ کو ٹائم دیں گے فری میں آپ کو وہ سکھائیں گے پڑھنے کی کوشش کریں محنت کریں جس روز آپ نے قرآن سے اپنا تعلق پیدا کیا اور تلاوت شروع کی یاد رکھیے اسی دن سے دل کی دنیا بدلنی شروع ہو جائے گی ذہن و دماغ کی کیفیت بدلنی شروع ہو جائے گی آپ کا ماحول چینج ہونا شروع ہو جائے گا گھر میں رحمت اور برکتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی میں یہ نہیں کہتا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے رحمت کے فرشتے آتے ہیں جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے رحمت کا نزول ہوتا ہے جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے برکتیں نازل ہوتی ہیں جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے شیاطین نکل کے بھاگ جاتے ہیں جہاں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے ارد گرد رحمتیں اترتی ہیں جو قرآن پڑھتا ہے وہ خود سکون میں رہتا ہے جو قرآن پڑھتا ہے وہ خود اطمینان میں رہتا ہے یاد رکھیے اے سی لگا کر کے یاد رکھیے کولر چلا کر کے یاد رکھیے انورٹر اور جنریٹر کا انتظام کر کے باڈی کو ٹھنڈا کیا جا سکتا ہے لیکن دل دماغ کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے اس کے کلام سے کنیکشن ضروری ہے اور اس کے کلام سے تعلق ضروری ہے اور اگر تعلق نہیں پیدا کیا جا رہا ہے اور نہیں پیدا کر رہے ہیں ایسے ہی چھوڑ کے جا رہے ہیں اور جیسے چھوڑے ہوئے ہیں ایسے ہی چھوڑے رہیں گے تو یاد رکھیے کل قیامت میں نبی کھڑا ہوگا اور کہے گا یا ربی ان قومی تخذ هذا القرآن مہجورا اے میرے مولا یہی ہے میری وہ قوم جس نے قرآن کو چھوڑ رکھا تھا قرآن نے انہیں پکارا انہوں نے سنا نہیں قرآن نے انہیں بلایا انہوں نے توجہ نہیں کی قرآن نے انہیں پکارا انہوں نے کوئی توجہ نہیں کی پڑھنا نہیں سیکھا سمجھنے کی کوشش نہیں کی کبھی سمجھانے والے کے پاس نہیں گئے عمل کرنے کی کوشش نہیں کی یہ سب کب سمجھ میں آئے گا جب آنکھیں بند ہوں گی تب سب کچھ کھلے گا لیکن تب کھلنے کا کوئی فائدہ نہیں آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم
فرماتے ہیں یومئذ یندم الانسان ولا ينفعه الندم, اس روز انسان شرمندہ ہوگا لیکن شرمندگی اسے کوئی فائدہ دینے والی نہیں ہے. آج اگر شرمندگی ہو جائے, آج اگر احساس جاگ جائے, آج اگر دل دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے کہ کل اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے, آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا جواب دیں گے, اگر ذہن و دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے تو آج ہی ہم محنت شروع کر دیں اور تیاری شروع کر دیں. کچھ لوگ کہتے ہیں عمر زیادہ ہو گئی ہے, شرم لگ رہی ہے, کیسے سیکھیں کیسے پڑھیں. میں ان سے صاف لفظوں میں کہتا ہوں انہیں شرم نہیں آ رہی ہے بلکہ پوری بے شرمی ہے, ان کے اندر حیا نہیں ہے بلکہ پوری بے حیائی ہے, ان کے اندر غیرت نہیں ہے بلکہ پوری بے غیرتی ہے. اتنی عمر ہو جانے کے بعد موقع آج بھی ہے پھر بھی سیکھنے کی کوشش نہیں کرتے, کیا یہ حقیقت نہیں ہے؟ اس بڑھاپے میں جن کو ملٹی میڈیا موبائل چلانا نہیں آتا ہے وہ بوڑھا اور بڑھیا چشمہ لگا لگا کر کے اپنے پوتا اور ناتی سے کہتے ہیں ذرا بتاؤ چلے گا کیسے, اس کو سرکایا کیسے جائے, اس کو کھسکایا کیسے جائے, دوسری ویڈیو کیسے آئے گی, اور ارطغرل اس میں کیسے آئے گا, اور ارطغرل کا سیریل بیٹا کہاں سے چلے گا؟ سب شرم نہیں لگتی ہے خرافات سیکھنے میں, شرم نہیں لگتی ہے خرافات کرنے میں, شرم نہیں لگتی ہے خرافات کرنے میں, تب کوئی شرم اور حیا نہیں محسوس ہوتی ہے. جب اللہ کا کلام سیکھنا ہے اس کے عربی پر دو پڑھنے کا طریقہ جاننا ہے تب کہتے ہیں شرم لگتی ہے. یہ شرم نہیں بے شرمی ہے, یہ حیا نہیں بے حیائی ہے, یہ غیرت نہیں بے غیرتی ہے. اتنی عمر ہو گئی, داڑھی پک چکی ہے, پیٹ میں ہاتھ نہیں, منہ میں دانت نہیں, قبر میں پیر لٹکا جا رہا ہے, پھر بھی ذرہ برابر ہمیں احساس نہیں جاگ رہا ہے کہ جانا ہے اور اللہ کو جواب دینا ہے. اور اللہ پوچھے گا میرا قرآن پڑھا کہ نہیں, اللہ پوچھے گا اس پہ عمل کتنا کیا, اللہ پوچھے گا اس کے احکام کو سمجھا کتنا, اللہ پوچھے گا اس کے احکام پہ عمل کتنا کیا. حقیقت میں مومن وہی ہے جو اسے پڑھتا ہو, حقیقت میں مومن وہی ہے جو اس کے احکام کو سنتا ہو, حقیقت میں مومن وہی ہے جو اس کے احکام پہ عمل کرتا ہو, حقیقت میں مومن وہی ہے جو اس کے احکام کے پیچھے لگتا ہو, سیکھنے کی کوشش کرتا ہو. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ, جنہیں ہم نے کتاب عطا کی ہے وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں, ایسے ہی تلاوت کرتے ہیں جیسے تلاوت کا حق ہے. اللہ فرما رہا ہے جو تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں حقیقت میں قرآن کو ماننے والے وہی ہیں, صحیح معنوں میں قرآن پہ عمل کرنے والے قرآن کو ماننے والے ہیں, صحیح معنوں میں قرآن کی تلاوت کرنے والے قرآن پہ ایمان رکھنے والے ہیں, صحیح معنوں میں قرآن کو سیکھنے والے قرآن کو ماننے والے ہیں, دوسرا کوئی ماننے والا نہیں. یہ رب قرآن میں بڑے صاف لفظوں میں کہتا ہے. اس لیے عمر مت دیکھیں, آئیں کوشش کریں اور آج سے طے کر لیں انشاءاللہ تعالی قرآن سے تعلق پیدا کریں گے. جس روز یہ تعلق پیدا ہوگا دل کی دنیا بدل جائے گی, اللہ سے کنیکشن ہو جائے گا. حضرت علی کا فرمان نہیں سنا, جب وہ چاہتے تھے کہ رب مجھ سے بات کرے تو پھر کیا کرتے تھے, پھر کیا کرتے تھے, وہ نماز میں مشغول ہوتے تھے. اور جب کہتے تھے میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ سے بات کروں تو قرآن لے کر کے بیٹھ جاتا ہوں. حضرت اکرمہ ابن ابی جہل, ابو جہل گرو گھنٹال جیسے کے بیٹے ہیں, لیکن ایمان اور قرآن جب ان کے دل و دماغ میں سرایت کرتا ہے دل کی دنیا بدل جاتی ہے. قرآن لے کر کے بیٹھتے ہیں, بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے اور کیا کہتے ہیں, ھذا کلام ربی, ھذا کلام ربی, یہ میرے رب کا کلام ہے, یہ میرے رب کا کلام ہے. آج کلام ہمارے پاس ہے جلدانوں کی شکل میں, ہمارے ہاتھوں میں ہے, ہمارے گھروں میں ہے, کوئی اہمیت نہیں, کوئی عظمت نہیں, کوئی تقدس نہیں. اس طریقے سے ہم اور آپ چاہیں کہ ہمارے دل کی دنیا بدلے اور ہم بلندی پہ پہنچیں, اٹ از امپاسبل, ناممکن ہے, ناممکن ہے. وہ معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر قرآن کو ہم نے چھوڑا ہے, اس لیے بلا آئی ہے. قرآن کو ہم نے چھوڑا ہے اس لیے وبا آئی ہے. قرآن کو ہم نے چھوڑا ہے اس لیے ہم خار ہوئے ہیں. قرآن کو ہم نے چھوڑا ہے اس لیے ہم ذلیل ہو رہے ہیں. کیا یہ حقیقت رہی؟ ہمارا ایک نوجوان موبائل لے کر کے بیٹھتا ہے پب جی میں اور نہ معلوم کتنے ایسے گیموں میں بیٹھ کر کے وہ ایک ایک گھنٹے نہیں تین تین چار چار گھنٹے برباد کرتا ہے. وہ پب جی جسے کھیلنا شرک ہے, وہ پب جی جس میں پاور پلے لینے کے لیے بتوں کے سامنے سجدہ کرنا پڑتا ہے, ان کے سامنے جا کر کے گھٹنے ٹیکنے پڑتے ہیں. اگر کوئی خود
نفس سے عمل کرتا ہے وہ شرک کر رہا ہے, اس کا ایمان نہیں رہ گیا, پھر سے اسے کلمہ پڑھنا ہے, پھر سے نکاح پڑھوانا ہے. اگر وہ نکاح پڑھ کر چکا تھا پھر سے اسے نکاح کروانا پڑے گا. علماء کا فتویٰ یہی ہے, پھر بھی ہمارا نوجوان کھیلتا ہے 2:30 بجے رات تک, 3:00 بجے رات تک اسی موبائل میں رہتا ہے, اسی سیریل میں رہتا ہے, انہیں خرمستیوں میں رہتا ہے. کل کا نوجوان 3-4 بجتا تھا اٹھ کر کے رب کے سامنے نیت باندھتا تھا, ایک ایک دو دو پارے کی تلاوت کرتا تھا, پھر گڑ گڑاتا تھا, اللہ سے فیصلے کرواتا تھا, دل کی دنیا بدلواتا تھا, تقدیر کے فیصلے وہاں سے نافذ کرواتا تھا, اپنے حق میں فیصلے لیتا تھا. آج کا نوجوان 3-4 بجے اٹھتا ہے تو گرل فرینڈ کو میسج کرتا ہے, اور زور سے گرل فرینڈ اپنے بوائے فرینڈ کو میسج دیتی ہے. یہ غلط کنیکشن, یہ غلط تعلق ایسے وقتوں میں ہو رہا ہے جب رب کی رحمت جوش میں ہوتی ہے, جب اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کوئی مانگنے والا میں اسے عطا کروں, ہے کوئی مغفرت چاہنے والا میں اسے مغفرت دوں, ہے کوئی صحت کو چاہنے والا میں اسے صحت عطا کروں, ہے کوئی اور رزق کا طالب میں اسے رزق عطا کروں. شکایتیں سب کو ہیں, برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. اقبال کا شکوا سب کو یاد ہے, ہر کوئی پڑھتا ہے مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے, کشمیر میں ظلم ہے, برما میں ظلم ہے, الجزائر میں ہے, فلسطین میں ہے, عراق میں ہے, افغانستان میں ہے, کوسوا میں ہے, چیچینیا میں ہے, کوسوا میں ہے, ہر جگہ ایک حالت ہے, سب کو شکایت ہے. برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر. یہ کا شکوا علامہ اقبال کا شکوا سب نے پڑھا, لیکن جواب شکوا کسی نے نہیں پڑھا. سر اقبال نے جہاں شکوا کیا ہے وہیں اس کا جواب بھی دیا ہے. اللہ کیا کہہ رہا ہے, یقیناً برق گر رہی ہے اور گرتی رہے گی جب تک ہم اپنے کو نہیں سنبھالیں گے. جہاں شکوا علامہ اقبال کا ہے وہاں انہوں نے جواب دے بھی دیا ہے اللہ کی طرف سے. سر اقبال کہہ رہے ہیں ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائے کسے رہ ربے منزل ہی نہیں, جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں, مٹی وہ نہیں رہ گئی جس سے انسانیت ابھرتی تھی, وہ مٹی ہی نہیں ہے جو اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر کے گڑ گڑاتی تھی اور گڑ گڑایا کرتے تھے اور وہاں سے اپنے مسئلے حل کروایا کرتے تھے. کل کا ہمارا نوجوان طارق ابن زیاد ہو, خالد ابن ولید ہو, کل کا ہمارا نوجوان طلحہ الدین ایوبی ہو, راتوں میں اٹھ کر کے رو رو کر کے رب سے فیصلے اپنے اترواتے تھے, آج ہم راتوں میں اٹھ کر کے سیریل اور مووی میں مست رہتے ہیں اور سمجھتے ہیں کوئی دیکھنے والا نہیں, کوئی پکڑنے والا نہیں, کوئی گرفت کرنے والا نہیں, وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے, جب چاہے گا منٹوں سیکنڈوں میں کام تمام کر دے گا. اس لیے نوجوانوں اپنے آپ کو سنبھالو, اپنا طرز بدلو, اپنی سوچ بدلو, اپنا نہج بدلو, اپنا طریقہ بدلو. یاد رکھو جن نوجوانوں کے کان گانوں سے آشنا ہو جاتے ہیں, جن نوجوانوں کے کان گانوں کے عادی ہو جاتے ہیں, اسے سننے کے عادی ہو جاتے ہیں, جن نوجوانوں کی زبانوں پہ حمدیہ نغمے نہیں آتے ہیں بلکہ گانے چلتے ہیں, ان نوجوانوں کے کانوں میں ماں کی چیخ و پکار کبھی نہیں داخل ہوتی ہے, ان نوجوانوں کے دلوں پہ فلسطینی ماں کی چیخ و پکار دستک نہیں دے سکتی ہے, کشمیری بہنوں کی پکار دستک نہیں دے سکتی ہے, کشمیری نوجوانوں پہ چلنے والی بیلٹ گن اسے کبھی جگہ نہیں سکتی ہے. جب تک یہ سب نہیں چھوڑو گے, خرافات نہیں چھوڑو گے, عیاشیاں نہیں چھوڑو گے, خرمستیاں نہیں چھوڑو گے, تب تک حالات بدل جائیں یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں اسمبلی میں ہماری سیٹ خالی ہے اس لیے ہمارے لیے مصیبت آ رہی ہے, لوگ کہتے ہیں پارلیمنٹ میں ہماری سیٹ خالی ہے اس لیے پرابلم کھڑا ہو رہا ہے, وہاں لوگوں کو بھیجا جائے تو پرابلم کا سولوشن نکلے گا. یقیناً یہ بھی ایک حل ہے لیکن آخری حل نہیں ہے, کیونکہ ہماری جو اصل سیٹ ہے مسجد کے اندر, ہماری جو اصل سیٹ ہے قرآن کی تلاوت کے اندر, وہ خالی پڑی ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی جانے والا نہیں, کوئی تلاوت کرنے والا نہیں, اس لیے صرف حکمراں بدلنے سے حالات بدلنے والے نہیں. نوجوانوں تم اپنے آپ کو سنبھالا دو, طرز بدلو, صحیح نہج پہ اپنے آپ کو ڈالو. اور ماں بہنوں سے کہتا ہوں جن کی عمر اچھی خاصی گزر چکی ہیں, جو چراغے شام نہیں چراغے صبح ہو چکی ہیں, اور صبح کا چراغ کبھی بجھ جائے کوئی بھروسہ نہیں, وہ بھبکتا رہتا ہے اور کبھی بھی بجھ سکتا ہے, وہ چراغے صبح کے مانند ہیں. وہ اپنے آپ کو سنبھالیں, سنبھالا دیں, قرآن سے تعلق پیدا کریں. جس روز انہوں نے قرآن کی تلاوت
کو اپنا شعار بنا لیا جس روز انہوں نے یہ طے کر لیا کہ جب تک تلاوت نہیں ہوگی تب تک چائے نہیں بنے گی، جب تک تلاوت نہیں ہوگی تب تک ناشتہ نہیں ملے گا، جب تک تلاوت نہیں ہوگی تب تک اسکول کی بس نہیں آئے گی، جب تک تلاوت نہیں ہوگی تب تک بچوں کے بچے نہیں تیار ہوں گے، جب تک تلاوت نہیں ہوگی تب تک ناشتہ تیار کر کے انہیں ٹیفن نہیں دی جائے گی، جب تک یہ یاسین نہیں پڑھ لیں گے تب تک انہیں چائے پانی نہیں دیا جائے گا، جب تک یہ قلب اللہ کی سورہ نہیں پڑھیں گے تب تک ان کے کھانے پینے کا کوئی نظم و نسق نہیں کیا جائے گا۔ جس روز ماں نے یہ طے کیا، جس روز بہن نے یہ طے کیا، جس روز بڑا نے یہ طے کیا، جس روز بوڑھا نے یہ طے کیا، یہاں کا نقشہ دوسرا ہوگا، علاقے کا نقشہ دوسرا ہوگا، ہندوستان کا نقشہ دوسرا ہوگا، بلکہ پوری دنیا کا نقشہ دوسرا ہوگا اور ہمارا راج ہوگا۔ 1000 سال تک ہم نے حکومت کی ہے، 1000 سال تک ہم نے راج کیا ہے، 1000 سال تک ہماری حکومت ایسی چلتی تھی کہ بادشاہ وقت بار اٹھنے والے بادل کو دیکھ کر کے کہتا تھا یا صحاب ام تیری ہے تشی تھی فن خراج سعود الیا، اے بادل تیرا جی چاہے جہاں چاہے جا کر کے برس لے، اس لیے کہ راج ہمارا ہے، حکومت ہماری ہے، اقتدار ہمارا ہے، تو کہیں بھی برسے گا تیرا ٹیکس جو وصولا جائے گا، جو خراج لیا جائے گا، تو اس سے جو عشر لیا جائے گا لوٹ کر کے ہمارے پاس آئے گا۔ 1000 سال تک ہم نے راج کیا، 1000 سال تک ہم نے حکومت کی، پھر آخر کیا ہو گیا؟ آج ہم محکومی کی زندگی گزار رہے ہیں، طرح طرح کی تدبیریں کر کر کے تھک گئے ہیں، جو جو تدبیر کی گئی سب ناکام ثابت ہوئی۔ ایک مرتبہ یہ تدبیر کر لیں، قرآن سے تعلق پیدا کریں، نمازوں سے شغف پیدا کریں، یقین رکھیں، دیکھیں پھر کیسے ہمارا آپ کا نقشہ بدلتا ہے، اور اگر نہیں بدلے گا تو پھر میں یہاں آنا چھوڑ دوں گا ہارون رشید کے دربار میں۔ آج کی ماں اور بہنوں کا حال یہ ہے، میں نے ایک واقعہ بوڑھے میاں کا سنایا، انا تینا کم کوثر نہیں آ رہی ہے، 7 سال کے ہو گئے ہیں تب یہ حالت ہے، ماں اور بہنوں کی حالت یہ ہے، بوڑھے بوڑھی ہو گئی ہیں، قرآن کھول کر کے دیکھنے کے لیے تیار نہیں، یہ حالت آج کی ماں اور بہنوں کی ہے۔ کل کے غلاموں کی حالت یہ تھی، کل کی بادیوں کی حالت یہ تھی، کل کی لوڑیوں کی حالت یہ تھی، انہیں پورا پورا قرآن یاد رہتا تھا اور ایسا یاد رہتا تھا بس جستا وہ تلاوت جہاں سے چاہتے کر لیتے۔ ایک واقعہ سنا کر کے اپنی بات کو ختم کرنے کی میں کوشش کروں گا، سنے میرے گارجین، سنے میرے پیرنٹ، سنے میری مائیں، سنے میری بہنیں، دل کے تختی پر سونے کے قلم سے، چاندی کے پانی سے لکھ کر کے لے کر کے جائیں۔ خرابی اصل میں ان ماں اور بہنوں سے شروع ہوئی ہے جو ہمارے نوجوانوں میں چلی آئی ہے، اور دیکھ کر کے نوجوانوں کو ہر کوئی کوڑتا ہے لیکن اپنے کو کوئی سنبھالنے کے لیے اور سنوارنے کے لیے تیار نہیں۔ ہارون رشید کو ضرورت پڑی ایک بادی کی، اس نے حکم دیا ہمیں ایک لوڈی چاہیے، اس نے حکم دیا ہمیں ایک بادی چاہیے۔ اتفاق ایسا ہوا کھوجنے والا لے کر کے آیا تو ایک بادی نہیں، تین تین بادیاں لے کر کے چلا آیا، تینوں سامنے کھڑی کی گئی۔ اس نے کہا ہمیں تو ایک کی ضرورت تھی، اب اس میں سے میں کسے خریدوں، اس میں سے میں کسے چنوں، اس میں سے میں کس کو منتخب کروں، سمجھ میں نہیں آتا ہے ان تینوں میں سے میں کس کا انتخاب کروں۔ ایک بادی گویا ہوتی ہے، ایک بادی بولنا شروع کرتی ہے، اور بولتی کیا ہے؟ کوئی گانا نہیں گاتی ہے، بولتی کیا ہے؟ کوئی فلمی گانا نہیں سناتی ہے، بولتی کیا ہے؟ کسی ایکٹر کا نام نہیں بتاتی ہے، بولتی کیا ہے؟ کسی ہیروئن کا نام نہیں لیتی ہے۔ آج کی ماں اور بہنوں کو ہیروئنوں کا نام تو یاد ہے، ایکٹر کا نام تو یاد ہے، انہیں معلوم ہے شاہ رخ اور سلمان کون ہیں، لیکن انہیں یہ نہیں معلوم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کون ہیں۔ انہیں یہ تو پتا ہے ان کے گانے کون ہیں، انہیں یہ تو پتا ہے ان کی نئی فلم کون ریلیز ہوئی ہے، لیکن انہیں یہ خبر نہیں ہے کہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کتنی ہے، انہیں یہ خبر نہیں ازواج مطہرات کتنی ہیں، انہیں یہ خبر نہیں ان کا نام کیا ہے، انہیں ایک آیت بھی پڑھنا نہیں آتا ہے۔ انہوں نے بولنا شروع کیا، پہلی بادی نے پڑھا والسابقون السابقون اولئک المقربون، سورہ واقعہ کی آیت پہلی بادی پڑھتی ہے، جس کا صاف مطلب یہ ہے جو سب سے آگے ہے وہ آگے ہے، یہی لوگ قریبی ہیں، مطلب یہ تھا ہم آگے کھڑے ہیں اس لیے ہم کو چنا جائے، ہمیں چوائس کیا جائے، ہمارا انتخاب کیا جائے، ہمیں شاہی دربار میں رکھا جائے بادشاہ سلامت۔ ہم نے ایک آیت پڑھی ہے، آپ ہم کو لے لیجئے، السابقون السابقون اولئک المقربون۔ پہلی بادی نے یہ آیت پڑھی، دوسری بھی پیچھے رہنے والی نہیں تھی، اس نے دھڑ سے کہا وکذالک جعلناکم امت
تھا ہوا سا تھا، ہم نے تمہیں ایک درمیانی امت بنایا ہے، مطلب یہ تھا ہم بیچ میں کھڑے ہیں اس لیے ہمارا انتخاب کیا جائے، ہمیں چنا جائے۔ جب دو نے آیت پڑھ دی، تیسری نے فوراً کہا وللآخرت خیر لک من الاولا، جو سب سے آخر میں ہے، جو بعد والی ہے، پہلے والی سے کہیں بہتر ہے، مطلب یہ تھا کہ ہم آخر میں ہیں، ہمارا انتخاب کیا جائے۔ ہارون کہنے لگا ہمیں ایک وادی کی ضرورت تھی، لیکن تم لوگوں کے برجستہ قرآن کی آیت پڑھنے کی وجہ سے اور اس دینداری کی وجہ سے مجھے یہ اداکاری اتنی پسند آئی، میں تینوں کو اپنے یہاں بلاتا ہوں، رکھتا ہوں، اور تینوں کو اس نے رکھ لیا، سب شاہی دربار میں رہنے لگی۔ کل کی ہماری وادیاں ایسی تھی، کل کی ہماری لوڈیاں ایسی تھی، کل کی ہماری خدامائیں ایسی تھی، کل کے ہمارے غلام ایسے تھے، برجستہ قرآن کی آیت پڑھ پڑھ کے سنایا کرتے تھے۔ آج ہماری ماں اور بہنوں کی حالت یہ ہے کہ ایک آیت انہیں نہیں آتی ہے، فلمی گانے انہیں یاد ہیں، ایکٹر کے نام یاد ہیں۔ میری مائیں اور بہنیں اپنی گودوں کو سواریں اور سنبھالنے کی کوشش کریں، نوجوانوں کی صرف شکایت نہ کریں بلکہ اپنے آپ کو سنبھال کر کے ان کے لیے دعائیں کریں، پھر انشاءاللہ یہی نوجوان طارق ابن زیاد بنیں گے، یہی نوجوان خالد بنیں گے، یہی نوجوان پھر آگے چل کر کے کام کے بنیں گے، بیٹھ کر کے کوسے نہیں، اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کریں۔ جو میں نے آیت پڑھی تھی اور جو حدیث پڑھی تھی اس میں سے ایک حدیث کا ترجمہ کر کے میں بات ختم کرتا ہوں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان ھذہ القلوب تزدا کما یزد الحدید اذا اصابہ الماء، کہ جیسے لوہے میں زنگ لگتا ہے، لوہے میں مورچہ لگ جاتا ہے، ایسے ہی دلوں میں بھی زنگ لگ جاتا ہے، دلوں میں بھی مورچہ لگ جاتا ہے، دل میں بھی میل بیٹھ جاتا ہے، گرد و غبار آ جاتا ہے۔ پوچھا گیا، اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، وما چلا ہوا، دل کی صفائی کا ذریعہ کیا ہے؟ دل صاف کیسے ہوگا؟ دل پاک کیسے ہوگا؟ قدرت جائے گی کیسے؟ چمکے گا کیسے؟ لوہے پہ زنگ لگتا ہے، لوہے پہ مورچہ لگتا ہے، رینگمار سے صاف کرتے ہیں، پینٹ لگاتے ہیں، کور چڑھاتے ہیں، چمکنے لگتا ہے، دلوں پہ زنگ لگے گا، دلوں پہ مورچہ لگے گا، تو یہ کیسے زائل ہوگا؟ یہ صاف کیسے ہوگا؟ یہ پاک کیسے ہوگا؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما چلا ہوا، کیسے یہ صاف ہوگا؟ آقا مدری صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دو علاج بتایا، وہ دونوں علاج آج پوری امت نے تقریباً چھوڑ رکھا ہے، ان دونوں علاجوں کو لینے اور پکڑنے کی ضرورت ہے۔ بالکل ایسے ہی زنگ لگا ہے، بالکل ایسے ہی زنگ لگا ہے، بالکل ایسے ہی مورچہ لگا ہے، جیسے ایک شخص کی بائک تھی، وہ بیچارہ روڈ لے کر کے جاتا، اس کی بائک کا اوریج 60 سے 70 پر کلو میٹر تھا، ایک لیٹر میں 60 کلو میٹر 70 کلو میٹر اس کی بائک دوڑتی تھی، نتیجہ یہ نکلا کہ وہ گھٹ کر کے 40-45 پہ آ گئی۔ وہ ایک میکینک کے یہاں لے گیا، اس نے دیکھا داکھا، کہا خرابی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، لے جاؤ کسی بڑے کاریگر کے یہاں۔ دوسرے کے یہاں لے گیا، اس نے بھی دیکھا داکھا، اس نے کہا خرابی سمجھ میں نہیں آئی۔ تیسرا ہمارا سینئر ہے، اس کے پاس لے کر کے جاؤ، وہ اس کے پاس لے کر کے گیا، اس نے انجن کھولا، کارویٹر کھولا، اس کے بعد اپنے چھوٹے مستری کو بلایا اور کہا رنچ لے کر کے آؤ، وہ رنچ لے کر کے آیا، اس نے کارویٹر میں سے وہاں سے نکالا ایک سامان اور اس کے بعد کہا اس پہ ذرا پف لگا کر کے لے کر کے آؤ، وہ لے کر کے آیا، اس نے فیڈ کیا اور کہا لے جائیے، اب آپ کی بائک بالکل صحیح ہو گئی ہے۔ اس نے کہا پیسہ کتنا ہوا؟ کہا کچھ نہیں ہوا۔ لے کر کے گیا، پھر وہی اوریج جو 60-70 کا تھا پھر آنے لگا۔ کچھ دن کے بعد وہ بائک والا لوٹ کے آتا ہے اور کاریگر سے پوچھتا ہے، ذرا یہ تو بتائیے اس میں کیا خرابی آئی تھی اور اس کی وجہ سے اس کا اوریج گھٹ کر کے 40-45 پہ آ گیا تھا، کوئی بڑا کام تو آپ نے کیا نہیں، پیسہ بھی نہیں لیا، لیکن تھوڑی سی خرابی جو دور ہوئی، پوری خرابی اس کی دور ہو گئی۔ اس نے کہا کچھ نہیں، کاربن آ گیا تھا، میں نے اسے صاف کر دیا، کاربن ختم ہو گیا۔ کہا بس اتنی خرابی ہے؟ کہا ہاں اتنی خرابی تھی۔ کہا پھر اس کو میں نے صاف کر دیا، پٹرول سے اس کی دھلائی کر دی، نتیجہ یہ نکلا کہ اس کا اوریج پھر صحیح ہو گیا۔ ایسے ہی دلوں پہ کاربن لگتا ہے، ایسے ہی دل پہ کاربن لگتا ہے، ایسے ہی ایمان پہ زنگ لگتا ہے۔ اس کی صفائی اور ستھرائی کے لیے کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں۔ اقمدنی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا علاج یہ ہے، کثرت تلاوت القرآن و ذکر الموت، موت کا تذکرہ کیا جائے، دنیا کی بے ثباتی کا چرچا کیا جائے، یہ کہا جائے دنیا میں رہنا نہیں،
نہیں ہے یہ سوچا جائے، ایک دن دنیا کو چھوڑ کے جانا ہے یہ سوچا جائے، ایک دن ہاتھ پیر باندھ دیے جائیں گے یہ سوچا جائے، ایک دن ناکوں میں ہمارے روئی ٹھوس دی جائے گی، ہم بے دست پا ہوں گے، لوگ جہاں چاہیں گے لے جا کر کے پھینکیں گے پٹکیں گے، یہ تو مانا اجل آئے گی ایک دن، کیا پتا یہ کہاں روح پرواز ہو، دفن ہوگا مقدر میں ہو جائے گا، ورنہ تربت کا کوئی بھروسہ نہیں، یہ سوچا جائے اور کثرت سے تلاوت کی جائے، یہ دو علاج اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا، یہ دونوں علاج اگر کر لیا گیا ہمارے دل کا زنگ بھی صاف ہو جائے گا، اور اس کے لیے اگر ہم کسی اچھے میکینک کو تلاش کر لیں جیسے اس گاڑی والے نے تلاش کیا تھا، ایسے ہی کسی اچھے عالم کی صحبت میں 10-5 منٹ بیٹھنے لگے اور ٹائم دینے لگے تو انشاءاللہ تعالی پھر دل کی دنیا پوری طرح سے بدل جائے گی، حیات باقی، ملاقات باقی، بہت سی باتیں بھی باقی ہیں، پھر آئیں گے تو کریں گے ان چند باتوں پہ، اللہ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آپ سبھی حضرات کو آمین یا رب العالمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ الحمدللہ ابھی ہم اور آپ ایمان افروز تقریب سے سرشار ہو رہے تھے، اور مقرر صاحب نے بتلایا کہ جن گلا